हमारे चैनल से जुड़ने के लिए YouTube पर लिम्रा एजेंसी सब्सक्राइब करें। तब्दील करके देखो, हम लोगों के सामने नेक बनते हैं, कभी हम तन्हाई में भी नेक बने। मेरे मुर्शिद हुजूर गौसुल आजम दस्तगीर फरमाते हैं, जो लोगों के सामने गुनाह छोड़े और तन्हाई में गुनाह करे, गौस पाक फरमाते हैं वो जिंदीक है, जिंदीक। लोगों ने कहा वो जिंदीक कैसे? का गुनाह लोगों के सामने क्यों नहीं करता? का लोगों के खौफ से। का तन्हाई में क्यों करता है? जो लोगों के खौफ से गुनाह छोड़े और अल्लाह के खौफ से गुनाह न छोड़े, वो जिंदीक नहीं है तो और क्या है? जरा तन्हाई में तो भी आदमी, हम अपनी तन्हाई को सब याद करें। महफिलों में हम वली से कम नजर नहीं आते और तन्हाइयों के अंदर शैतान का नंगा नाच नाचते हैं हम। हर आदमी थोड़ा सा तसव्वुर कर ले, सबकी बात नहीं करता। हमने मोबाइल के अंदर मुश्किल पासवर्ड क्यों डाल रखा है, जरा ये तो सोच लो। हर आदमी ने अपने मोबाइल में मुश्किल पासवर्ड डाल रखा, क्यों? इसलिए कि उसमें इतनी गंदगी भर दी है कि कोई देख न सके। मुश्किल पासवर्ड डालकर सबसे अपने मोबाइल की गंदगी छुपा सकते हो, क्या अपने रब से भी छुपा लोगे? हुआ माकुम ऐनमा कुंतुम, तुम जहां कहीं हो अल्लाह तुम्हारे साथ है। इतना साथ है, नहनु अक़रबु इलैहि मिन हब्लिल वरीद वत्तकुल्लाह इन्नल्लाह काना अलैकुम रक़ीबा। अल्लाह से डरो, वो तुम पे कड़ी निगरानी कर रहा है। सबके सामने नेक बनना आसान है, रब की बारगाह में नेक बनना मुश्किल है। और सुनो, सबके सामने नेक बनना काम नहीं आएगा जब तक रब की बारगाह से नेकी की सनद न मिल जाए। इंशाअल्लाह मैं एंड पर एक रिवायत पढ़ूंगा और अपनी बात खत्म करूंगा। मैं अपनी बहनों को पैगाम दे रहा था, दीनदार नहीं चाहिए, दीनदार नहीं चाहिए, क्योंकि पर्दे का पाबंद बनाएगा। पर्दे को तो आप जुल्म समझती है। हिंदुस्तान में हमारे उलमा जानते हैं, जो अखबारात पढ़ते हैं या जो लोग न्यूज से सुनते वगैरह रहते हैं, उन्हें पता है हिंदुस्तान में ऐसे ऐसे सीरियल अब आगाज कर दिए गए, शुरू कर दिए गए, जिससे इस्लामी बहनों के अंदर इस्लाम से बगावत का रुझान पैदा हो। और एक तो ऐसा गंदा सीरियल आ चुका है कि जिसमें इस्लाम के खिलाफ इतना जहर उगला जा रहा है कि बच्चियों को संभालना मुश्किल हो जाएगा अगर हमने उस सीरियल से अपनी कौम की बेटियों को ना बचाया। पर्दे के हवाले से बगावत, इस्लामी कानून के हवाले से बगावत, शरीयत के हवाले से बगावत, बाप और माँ के हवाले से बगावत। बहुत जरूरी है कि अपनी बच्चियों पर, अपने बच्चों पे कंट्रोल करो। और मैं कौम की बेटियों को पैगाम देना चाहता हूं, सीरियल देखकर जिंदगी सीखने की जरूरत उनको है जिनके पास मोहम्मदुर रसूलुल्लाह की जिंदगी नहीं है, जिनके पास माँ आयशा सिद्दीका की जिंदगी नहीं है, जिनके पास सैयदा फातिमातुज़ ज़हरा की जिंदगी नहीं है। हम लोग यतीम और बेसहारा नहीं है। हुजूर ने हमें बिस्तर से लेकर दफ्तर तक की सारी जिंदगी का सलीका सिखा दिया है। हमें किसी सीरियल की जरूरत नहीं है। सीरियल की जरूरत उनको है जिनके पास उसवाए मोहम्मदी मौजूद नहीं है। आज कौम की बेटियां पर्दे से बगावत कर रही है, तिजोरियां भरी हुई है कपड़ों से, लेकिन आज भी इज्जत की हिफाजत नहीं कर पा रही है। सैयदा फातिमा के पास एक दुपट्टा है जिसमें 17 पेवन लगे हुए हैं। 16 पेवन कपड़ों के हैं और 17वां पेवन को कपड़ा नहीं मिलता तो चमड़े का सैयदा ने पेवन 17वां लगा रखा है। लेकिन हया का हाल ये है कि आपके दुपट्टे को कभी चांद और सूरज ने भी नहीं देखा। मेरे इमाम ने कहा, जिसका आंचल न देखा महो महर ने, उस रिदाए नज़ाहत पे लाखों सलाम। एक बार इमाम आली मकाम से किसी ने कहा था, हुसैन तेरी माँ बड़ी नेक थी, तो आपने कहा था तूने सच कहा। जब मेरी माँ का विसाल हुआ 6 या 7 साल की मेरी उम्र थी, लेकिन मैंने इतने बचपने में भी अपनी माँ के सर के बालों को कभी नहीं देखा। सोचो, जो अपनी औलाद
انداز سے اپنے سر کے بالوں کو چھپائے، ان کے تقوی کا حال کیا ہوگا۔ اللہ اللہ، اے خاتون جنت کی کنیزوں، آؤ پھر تجدید وفا کر لو، آؤ پھر دین کی طرف پلٹ جاؤ، آؤ پھر شریعت کی طرف پلٹ جاؤ، اس لیے کہ دین سے دور ہو جاؤ گے تو تباہ ہو جاؤ گے، دین کے قریب آؤ گے تو نجات پا جاؤ گے۔ اپنی گفتگو کو سمیٹتے ہوئے عرض کر رہا ہوں، میں یہ عرض کر رہا تھا کہ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اے ابن مسعود، کچھ لوگ ہوں گے جب وہ مریں گے تو ان کے چہرے اچھے بھلے ہوں گے، اور جب وہ قیامت کے دن اٹھیں گے یا تو ان کے چہرے سور کی طرح ہوں گے یا تو بندر کی طرح ہوں گے۔ عبداللہ ابن مسعود نے پوچھا، یا رسول اللہ، کیا وہ اللہ کو رب نہیں مانتے ہوں گے؟ کیا وہ آپ کو اللہ کا رسول نہیں مانتے ہوں گے؟ کیا وہ قرآن کو اللہ کی کتاب نہیں مانتے ہوں گے؟ اللہ اکبر! میرے آقا نے فرمایا، اے ابن مسعود، وہ اللہ کو رب بھی مانیں گے، وہ محمد عربی کو رسول بھی مانیں گے، وہ قرآن کو اللہ کی کتاب بھی مانیں گے، پھر بھی ان کے چہرے قیامت کے دن سور اور بندر کی طرح ہو جائیں گے۔ عبداللہ ابن مسعود نے پوچھا، یا رسول اللہ، ان کا جرم کیا ہوگا، ان کا گناہ کیا ہوگا؟ تو میرے آقا نے فرمایا، ان کے دو گناہ ہوں گے اور وہ توبہ کرنے سے پہلے مر گئے ہوں گے تو ان کا یہ انجام ہوگا۔ پوچھا وہ دو گناہ کیا ہے؟ فرمایا پہلا گناہ تو یہ ہے کہ وہ شراب کا نام بدل بدل کر پیئیں گے، اور دوسرے وہ میوزک اور گانے کثرت کے ساتھ سنیں گے۔ یہ دو گناہ جو کرے گا اور توبہ کے بغیر مرے گا، قیامت کے دن اس کا چہرہ یا تو سور کی طرح ہوگا یا تو بندر کی طرح ہوگا۔ میرے آقا علیہ السلام کے دیوانوں، اگر ہمارے چہرے پہ پھنسی نکل جائے تو ہم شادی کے فنکشن میں نہیں جاتے، پھنسی چہرے پہ آ جائے ہم جلسوں میں شریک نہیں ہوتے، یار چہرے پہ پھنسی نکل گئی ہے، لوگ کیا کہیں گے؟ ارے نادان، ایک پھنسی لے کر جب تو ہزاروں کے مجمع میں جانے شرماتا ہے، ہزاروں کے مجمع میں جانے شرماتا ہے، جہاں اولین اور آخرین قیامت میں جمع ہوں گے، جب میوزک اور سننے کی وجہ سے، گانے سننے کی وجہ سے، شراب کا نام بدل کر پینے کی وجہ سے، جب تیرا چہرہ سور اور بندر کی طرح ہوگا، وہ چہرہ لے کر کے تو اللہ کی بارگاہ میں کیسے جائے گا؟ وہ چہرہ لے کر کے تو محشر میں کیسے جائے گا؟ مسلمانوں، دنیا کی رنگ ریلیوں سے توبہ کرو، یہ دنیا ہمیشہ رہنے کی جگہ نہیں ہے، دنیا ہمیشہ قیام کی جگہ نہیں ہے۔ دیکھو یہاں ہم سے پہلے ہمارے باپ دادا تھے، نانا نانی تھے، رشتہ دار تھے، لیکن وہ چلے گئے، ہم بھی اسی طرح چلے جائیں گے۔ دولت مند ہو تو چلے جاؤ گے، اور نیک ہو تو چلے جاؤ گے، گنہگار ہو تو چلے جاؤ گے، اچھے ہو تو چلے جاؤ گے، برے ہو تو چلے جاؤ گے۔ دنیا میں عیش کرنے نہیں، دنیا میں اچھا عمل کرنے آئے ہو، اپنی آخرت کو سنوارنے آئے ہو۔ میرے آقا علیہ السلام کے پیارے دیوانوں، اللہ فرماتا ہے ہم تمہاری سماعت کے بارے میں پوچھیں گے، پھر فرمایا والبصر، اور ہم تمہاری بصارت کے بارے میں، تو نے آنکھ سے کیا کیا دیکھا، کیا دیکھا آنکھوں سے؟ آج چلتی ہوئی لڑکیوں کا چلنا مشکل ہو گیا ہے، محلے کی بیٹیوں کا گلی میں نکلنا مشکل ہو گیا ہے۔ فلموں میں منظر دیکھتے دیکھتے آج ہماری قوم کے لڑکے بھی لڑکیوں پہ بد نظری کرتے ہیں۔ سید الطائفہ حضرت جنید بغدادی فرماتے ہیں، ہو سکے تو عورتوں کے سکھتے ہوئے کپڑے جو عورتیں دھل کر کے سکھنے کے لیے ڈالتی ہیں نا، ہو سکے تو عورتوں کے سکھتے ہوئے کپڑوں پر بھی نظر مت کیا کرو، کیونکہ اس سے بھی دل میں شہوت پیدا ہوتی ہے، اور اللہ اس کو قصدن دیکھ کر شہوت کی نظر سے دیکھنے کی وجہ سے عبادت کی لذت چھین لیتا ہے۔ آج لوگ کہتے ہیں عبادت کی لذت نہیں ملتی۔ حضرت جنید بغدادی سے کسی نے پوچھا عبادت کی لذت مجھے نہیں ملتی، فرمایا شاید تو نے کسی زانی کی آنکھوں میں جھانک لیا ہے، اس لیے اللہ نے تجھ سے عبادت کی لذت کو چھین لیا ہے۔ اگر زانی کی آنکھوں میں جھانک لے تو عبادت کی لذت چھین لی جائے، خود زنا کرے تو اس کو عبادت کی توفیق کیسے ہو؟ آپ اپنے جلسوں کی ریکارڈنگ کے لیے ہم سے رابطہ قائم کریں۔ لمرا ایجنسی، امین آباد، لکھنؤ۔ موبائل نمبر 9935055789۔